विद सिटी डेवलपर्स की खास पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले 6,000 रुपए पर स्क्वायर यार्ड, शमशाबाद एयरपोर्ट से कुछ ही दूरी पर। तो जल्द से जल्द हमसे रब्त अदा करें। विद सिटी डेवलपर्स प्राइवेट लिमिटेड, बिहाइंड चॉइस फंक्शन हॉल, VIP कॉलोनी, चंद्रायन गुट्टा, हैदराबाद। नाज़रीन, ईद उल अज़हा के लिए बहुत ही कम वक्त बाकी रह गया है। ऐसे में तमाम लोग जो कि कुर्बानी के लिए जानवरों की ख़रीदारी में तेज़ी ला रहे हैं, इसी तनाजुर में शेख इदरीस मुफ्ती साहब ने ईद उल अज़हा के मुतालिक कुर्बानी के जानवर से मुतालिक और फिर कुर्बानी के जानवर को ख़रीदने और इसे ज़ुबाह करने के बारे में और फिर ज़ुबाह करने के बाद आसपास के माहौल को साफ़ सुथरा रखने के इस अहम मौज़ू पर तफसीली बातचीत की। शेख इदरीस साहब ने बात करते हुए कहा कि किस तरह से जानवर ख़रीदना चाहिए और इस कुर्बानी के जानवर में किस तरह की चीज़ें देखनी चाहिए और कुर्बानी किस तरह अदा करनी चाहिए। कुर्बानी अदा करने के बाद बाकी रह जाने वाले कचरे को भी साथ ही उठाने की भी इन्होंने हिदायत दी, क्योंकि इस फुजले व कचरे की वजह से आसपास के मुकामियों को तकलीफ़ हो सकती है। इन्होंने हुकूमत की जानिब से जो कवर्स फराहम किए जा रहे हैं उसमें तमाम वेस्टेज डालकर GHMC के डस्टबिन में इस कचरे और फुजले को डंप करने की हिदायत दी और फिर कुर्बानी से मुतालिक तमाम तर तफसीलात भी बताई। आइए जानते हैं इस खसूस में मुकम्मल तफसीलात। पेश नुमाइंदा रिपोर्टर मोहम्मद शरीफुद्दीन की एशियन TV न्यूज़ के लिए यह खसूसी रिपोर्ट। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर साल मुसलमान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की यादगार के तौर पर क़ुरबानी अदा करते हैं और ईद का दिन मनाते हैं। क़ुरबानी के ज़रिए से इंसान के अंदर अपनी जो नफ्सानी ख्वाहिशात है, बुरी ख्वाहिशात है, उसको छोड़ने का सबक दिया जाता है और अल्लाह के हुक्म के सामने अपने आप को झुका देना और अपने सर को झुका देना, ये सबक उसके ज़रिए से सिखाया जाता है। क़ुरबानी के आदाब हैं, अगर उनका हम लिहाज करेंगे तो हमारी क़ुरबानी अल्लाह के यहाँ कबूल होगी। अगर उन आदाब का हम लिहाज नहीं करेंगे तो हम सारे माल व दौलत के ख़र्च करने के बाद भी अल्लाह के यहाँ हमारी क़ुरबानी कबूल नहीं होगी। ख़ास तौर से क़ुरबानी के दिनों में सफाई सुथराई का हमें एहतमाम करना चाहिए। क़ुरबानी करना एक वाजिब अमल है, लेकिन साफ़ सुथरा रहना और पाकी का इख्तियार करना ये आधा ईमान है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा फरमाया, वल्लाहि ला युमिनु वल्लाहि ला युमिनु वल्लाहि ला युमिनु। अल्लाह की कसम, वो आदमी ईमान वाला नहीं हो सकता, वो मुसलमान नहीं हो सकता। सहाबा ने पूछा, वो कौन शख्स है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो आदमी जिसके ज़रिए से पड़ोसियों को तकलीफ़ पहुँचती हो। क़ुरबानी के मौके पर जानवरों को घरों के सामने बांधा जाता है, वो वहाँ पर गिलाज़त करते हैं, उनका चारा डाला जाता है, लेकिन सफाई का एहतमाम नहीं करते हैं। बाज़ लोग तो गली में ही जानवर को ज़ुबाह कर देते हैं, जिसकी वजह से खून गलियों में फैलता है और ज़ुबाह करने के बाद उसकी जो गिलाज़त होती है उसे मोरियों में डाल दिया जाता है, जिसकी वजह से ड्रेनेज जाम हो जाते हैं, लोगों को गुजरने में तकलीफ़ होती है। हरगिज़ भी इसकी इजाज़त नहीं है। ऐसे लोगों की क़ुरबानी कबूल नहीं होती है। जहाँ पर आदमी इतने रुपये ख़र्च करता है, वहीं पर 100-200 रुपये भी सफाई के लिए ख़र्च करे। हुकूमत की तरफ से जो हिदायत मिलती हैं, उन गिलाज़तों को कवर में डालकर शहर के बाहर के हिस्से में फेंक कर आए। इसी तरह क़ुरबानी के ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला हर बाल के बदले में एक नेकी अता फरमाते हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ुरबानी ना करने वालों से इस कदर सख्त नाराज़ हैं कि जो क़ुरबानी की इस्तिताअत रखते हों लेकिन उसके बावजूद भी क़ुरबानी नहीं करते, वो हमारी ईदगाह के करीब भी ना आए। जानवरों के भी अहकाम सिखलाए गए हैं। हर मज़हब में क़ुरबानी है। आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने से ये क़ुरबानी ये चली आ रही है। कोई जो मुर्गियों को ज़ुबाह करते हैं, कोई बकरों को ज़ुबाह करते हैं, कोई सांड ज़ुबाह करते हैं अपने आस्थानों में। क़ुरबानी ये जानवरों के साथ कोई बेरहमी नहीं है, बल्कि उन्हें अल्लाह के नाम पर हम ज़ुबाह करते हैं। क़ुरबानी के ज़रिए से जानवरों को खूब राहत भी पहुँचाना है, उनके लिए पानी चारे का एहतमाम करें। पहले से ही छुरी को तेज़ कर लें, उनके सामने छुरी तेज़ ना करें,
ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہ کرے. یہ سارے آداب ہے. لانے لے جانے میں ان کے ساتھ کوئی جو ہے بے رحمی کا سلوک نہ کرے. ایک ایک گاڑی کے اندر کئی جانور بھر کر لانا، انہیں تکلیف پہنچانا ہے. مذہب اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. اسی طرح قربانی کے موقع پر جانوروں کا انتخاب دیکھ کر کرنا چاہیے. آدمی کسی کو گفٹ اور تحفہ دیتا ہے تو اچھے سے اچھے سنوار کر دیتا ہے. ایسے ہی جانور بھی اچھے سے اچھا لینا چاہیے. اس کے اندر کسی بھی طرح کا عیب نہ ہو، کہیں وہ چلنے سے ہی معذور نہ ہو. کان بھی پوری طرح کٹے ہوئے ہیں، سینگ بھی جو ہے پوری طرح ٹوٹے ہوئے ہیں، زبان کٹی ہوئی ہے پوری طریقے سے، دانت ہی نہیں ہے، چارہ بھی نہیں کھا سکتا ہے. ایسے جانوروں کو ہرگز بھی خریدنا نہیں چاہیے. ان کو ذبح کرنے سے قربانی ادا نہیں ہوتی ہے. بکرا بھی 1 سال کا ہونا ہے اور بیل وغیرہ 2 سال کا ہونا چاہیے. اونٹ وغیرہ 3-5 سال کے ہونے چاہیے، تبھی ہماری قربانی قبول ہوگی. بعض لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یہ قربانی کے بجائے ہمیں جو ہے غریبوں کی مدد کرنا چاہیے، چیریٹی کے کام کرنے چاہیے. یہ عقل مند لوگ اور غریبوں کا خوب جو ہے بھلا چاہنے والے، ان سے متعلق دل میں رحم رکھنے والے، وہ لوگ اس وقت یاد نہیں کرتے جب اپنے شادی بیاہ میں بیکار کے پٹاخے جلاتے ہیں، رسم و رواج میں، اور اسی طرح مہنگے گاڑیوں میں پھرتے ہوئے، فون پر فون بدلتے ہوئے، اور سگریٹ، گٹکا اور شراب پر جب خرچ کرتے ہیں، بے حیائی کے اڈوں اور کلبوں پر جب خرچ کرتے ہیں، اس وقت انہیں غریب یاد نہیں آتے ہیں، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر اپنے گھروں میں جو پیٹس اور کتے پالتے ہیں، ان کے کھانوں کے لیے، ان کے کھلونوں کے لیے، ان کے گلے کے پٹوں کے لیے کتنے لاکھوں خرچ کیے جاتے ہیں. وہاں پر انہیں یہ بات یاد نہیں آتی کہ غریبوں کے ساتھ ہمیں رحم کرنا چاہیے. حالانکہ یہ قربانی کا وہ عمل ہے کہ جس کے ذریعے سے انسانوں کو کتنا نفع پہنچتا ہے. کسان کے وہ جانور جو بالکل بوڑھے ہو جاتے ہیں، کسی کام کے نہیں رہتے ہیں، ان سے خرید لیا جاتا ہے، ان کو نفع پہنچتا ہے. اسی طرح بکروں کا کاروبار کرنے والے اور ٹرانسپورٹ کا کام کرنے والے اور گھاس چارہ کا کام کرنے والے، اور اسی طرح گاؤں دیہات میں رہنے والے وہ غریب لوگ جو سال بھر میں کبھی گوشت نہیں کھاتے ہیں، ان تک گوشت پہنچتا ہے. کتنے لوگ ہیں جن کے پاس کوئی جو بکرے کا گوشت خریدنے کے لیے پیسہ نہیں ہوتا، لیکن قربانی کے موقع پر انہیں بھی کھانے کے لیے مل جاتا ہے. اسی لیے اس کے اندر بہت سارے منافع ہیں. اور اسی طرح ان کے چمڑوں کے ذریعے سے، لیدر کے ذریعے سے کتنی چیزیں بنتی ہے، اور لوگ بڑے شوق سے برانڈ کے چکر میں انہیں خریدتے ہیں، انہیں استعمال بھی کرتے ہیں. اس کے ذریعے سے کئی کمپنیاں چلتی ہے. تو یہ اسلام میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بھی حکم دیا ہے وہ سب امت کے لیے اور انسانوں کے لیے اس میں فائدے ہی فائدے ہیں. اسی لیے اس میں ہمیں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے اور خوب جو ہے ایسے کام کرنے چاہیے جس سے دوسروں کو نفع پہنچے، اور ایسے کاموں سے اپنے آپ کو بچائیں جن کے ذریعے سے ہمارے پڑوسیوں کو تکلیف پہنچتی ہو، ہمارے غیر مسلم بھائیوں کو تکلیف پہنچتی ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے رہے کہ ہمارے ملک میں امن و امان قائم رہے، اور مسلمان اور غیر مسلمانوں کے درمیان محبتیں باقی رہے، اور نفرتوں کا ماحول ختم ہو جائے، اور فتنہ پھیلانے والوں سے، شر پھیلانے والوں سے پورے ملک کے رہنے والوں کی حفاظت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلی بار حصہ ملنا چاہتے ہو، کسی طرح کا حصہ ملنا چاہیں؟ حصہ لینے میں بھی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ جو لوگ جانور ذبح کر رہے ہیں، اجتماعی قربانی کر رہے ہیں، ہمیں دیکھنا چاہیے کہ وہاں پر حصہ لینے والے سارے لوگ کیسے ہیں، اور وہ مسائل سے واقف ہے بھی یا نہیں ہے. کیونکہ اگر حصہ لینے والوں میں سے کسی ایک کا مال بھی اگر حرام کا مال ہوگا تو کسی کی بھی قربانی قبول نہیں ہوگی. اگر صرف گوشت حاصل کرنے کی اگر نیت رہے گی تب بھی قربانی قبول نہیں ہوگی. اسی طرح گوشت تقسیم کرنے میں بھی ہمیں یہ خیال کرنا چاہیے، خاص طور سے شہر کے رہنے والے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ایک گھر سے دوسرے گھر میں آ رہا ہے، دوسرے گھر سے تیسرے گھر میں آ رہا ہے، یہیں ادلا بدلی چل رہی ہے. بلکہ گاؤں دیہات کے جو غریب لوگ ہیں ان تک پہنچ کر پورے آداب کے ساتھ ان تک جو گوشت پہنچانے کی ہمیں ضرورت ہے. ناظرین، کیا آپ بھی بالوں کے جھڑنے، وقت سے پہلے سفید ہونے، چہرے پر داغ دھبے، کیل مہاسے یا پھر جھریوں سے پریشان حال ہے، یا پھر دانتوں کے مسائل سے دوچار ہے؟ تو آپ کے سبھی مسائل کا حل
ریواز فیس اینڈ ٹیتھ ایستھیٹکس کے پاس موجود ہے. یہاں پر بہترین و تجربے کار ڈاکٹر لاونیا کی زیر نگرانی میں بہترین ایڈوانس ٹیکنالوجی و مشینریز کا استعمال کرتے ہوئے بہترین و 100% مکمل کامیاب علاج فراہم کیا جاتا ہے. مزید تفصیلات کے لیے سیدھے چلے آئے. ہمارا پتہ ہے ماسب ٹینک، فصل آنسر، فاطمہ رفیع ریسیڈنسی،